सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, चलेंगे जर्मनी। इरफान अहमद खान साहब हमारे साथ हैं और जर्मनी में हालात काफ़ी टाइट होते जा रहे हैं। जो लोग काम शाम कर रहे हैं उनके लिए मुश्किलात खड़ी होती जा रही हैं। खान साहब, क्या हालात हैं इस वक्त काम के जर्मनी में? कुमार साहब, कोविड के बाद से जो इंडस्ट्री को नुकसान पहुंचा था, या इंडस्ट्री जर्मनी की हिली थी, वो अभी तक पैरों पर खड़ी नहीं हुई। ऊपर से दुनिया के हालात इस किस्म के हो गए हैं कि हर तरफ जंगों की कैफियत है और कहीं मन वाली सूरत हाल दरपेश नहीं है। तो ज़ाहिर है जर्मनी की एक इम्पोर्टेंट रोल है वर्ल्ड पॉलिटिक्स के अंदर। इसलिए जो हुकूमत है उसकी ज़्यादा तवज्जो जो है इंडस्ट्री अपने डोमेस्टिक मसाइल की बजाय बाहर के मसाइल की तरफ ज़्यादा है, उनको हल करने के लिए जी। और ये हुकूमत के तब्दील होते ही हालात भी क्योंकि तब्दील हो गए, तो इसलिए जो है हमारे फ्रीडरिश मैर्ज साहब इस वक्त चांसलर हैं, उनको मुश्किल हालात का सामना करना पड़ रहा है बैरूनी दुनिया में भी और डोमेस्टिक तौर पे भी। और अब उनको ऊपर जो डोमेस्टिक प्रेशर है वो बढ़ रहा है और लोग उनको एक अनपॉपुलर चांसलर के तौर पर देख रहे हैं। वो कौम जिसने 16-17 साल एंजेला मैर्केल की हुकूमत को देखा हुआ है, अब उसको जिन किस्म के हालात का सामना करना पड़ रहा है, वो अब उसमें फ्रीडरिश मैर्ज का कसूर तो नहीं है, लेकिन बहरहाल जर्मन हुकूमतों का कसूर जरूर है कि उन्होंने उन मामलात की तरफ तवज्जो नहीं दी। सबसे बड़ा धक्का जो लग रहा है वो ऑटो इंडस्ट्री को लग रहा है। आपको पता है कि बड़ी तेजी के साथ पिछले 3-4 साल के अंदर जो बैटरी की कारें हैं उनकी मार्केट बढ़ी है और पूरी दुनिया के अंदर, इसमें चाइना ने बहुत कमाया और चाइना ने बहुत ज्यादा अच्छी बैटरियां और बड़ी जल्दी मार्केट के अंदर बेचती हैं। जर्मनी इसमें पीछे रह गया, इसलिए जो जर्मन मार्केट है कारों की बहुत बड़ी मार्केट, जर्मनी की अपनी डोमेस्टिक मार्केट है, वो भी उसके हाथ से जा रही है और जो बैरूनी दुनिया के अंदर वो बेचते हैं वो भी उसको भी धचका लगा है। अब बात ये सामने आई है कि जून तक 51,500 जो लोग हैं ऑटो इंडस्ट्री ने वो मुलाजमत से फारिग किए हैं और ये बहुत बड़ी बात है कि भाई एक बड़ी इंडस्ट्री जिसके अंदर बहुत बड़ी खपत होती है लोगों की, उसमें ही वो और ऑन द होल वो कहते हैं पिछले कुछ अरसे के अंदर सालों में 1,14,000 बंदा जो है वो ऑटो इंडस्ट्री ने फारिग किया है और अभी मजीद वो फारिग करेंगे, इसलिए कि जो चाइनीज की मार्केट है तो जर्मनी खुद जो हमेशा जर्मन कार रखने को प्रेफरेंस करते थे, वो इस वक्त ऑटो जो है बैटरी की कार जो है उसको चाइनीज को प्रेफरेंस कर रहे हैं और चाइनीज की कारें जो है इस वक्त जर्मन मार्केट में बड़ी तेजी के साथ बिक रही है, उनकी जीप्स हैं। तो ये एक सूरत हाल दरपेश है। ये खाली यही नहीं है बल्कि जो डाटा वो निकाल रहे हैं, जो लोग आजकल फ्रीडरिश मैर्ज के पीछे पड़े हुए हैं, वो बताते हैं कि भाई 41.5 मिलियन लोग जो है वो 41.5% लोग जो है वो जर्मनी के अंदर फुल जॉब से कम जॉब पर आ गए हैं या जॉब से फारिग कर दिया गया है और उनकी टोटल तादाद मुझे फिगर याद नहीं रही, वो भी उन्होंने बताई है, वो भी लाखों में है जो इंडस्ट्री से फारिग किए गए। तो अब जर्मन इस तरफ उठ खड़े हुए हैं, जर्मन इंडस्ट्री भी जो वाले भी और आम जर्मन भी, कि भाई दुनिया को छोड़ो, अपनी जो हालत को ठीक करो और जर्मनी की जो इंडस्ट्री है इसको दोबारा डेवलप किया जाए और यहाँ पर जॉब्स वगैरह जो है वो कसरत से निकाली जाए, नई जॉब जो है वो क्रिएट की जाए। वो आजकल इस किस्म की डोमेस्टिक पॉलिटिक्स जो है वो ज्यादा है। फिर ये है कि भाई जो जर्मन दुनिया में आपको पता है इस वक्त एक तहरीक चली हुई है कि भाई फलस्तीन की रियासत को तस्लीम करना है। सितंबर के अंदर उनकी तादाद बढ़ रही है ममालिक की जो फलस्तीन को बतौर रियासत तस्लीम करने हैं। जर्मन अभी तक अड़ा हुआ है कि वो फलस्तीन को बतौर रियासत तस्लीम नहीं करेगा। ये स्टेप तो जर्मनी ने लिया है कि भाई हम आइंदा से ऐसा असला नहीं देंगे जो गजा के अंदर इस्तेमाल हो या इसराइल जो है वो फलस्तीन को पर बमबारी के अंदर इस्तेमाल करे, लेकिन वो ये भी कह रहे हैं कि भाई हम फलस्तीन को अभी हम ऐसा स्टेप नहीं उठा सकते कि फलस्तीनी रियासत को हम तस्लीम कर रहे हैं, जबकि यूरोप जो है उसको प्रेशराइज कर रहा है। आजकल कनाडा के वज़ीर जो है वो यहाँ आए हुए हैं जर्मनी में और कल जो उनका बर्लिन के अंदर उन्होंने भी खुलकर ये बात की है कि भाई जर्मनी को तस्लीम करना चाहिए और यूरोप को पूरे दुनिया की जो कुछ हो गया
اسرائیل جس حد تک آگے بڑھ گیا ہوا ہے ہر دھرمی کے اندر، اور فلسطین کو جس طرح بری طرح رگیدا گیا ہے، اب اس کا حل نکالنا چاہیے، اور اس کا حل تبھی نکلے گا جب فلسطین کو ریاست کے طور پر تسلیم کر لیا جائے گا۔ جی تو ان کی تقریر کے بعد بہت تابڑ توڑ سوال پریس کی طرف سے جرمن چانسلر پہ کیے گئے ہیں، لیکن وہ لوگ پریس کو مطمئن نہیں کر سکے۔ وہ اپنی کہتے ہیں جرمنی کی اپنی مجبوری ہے، اور ہم ابھی ایسا اعلان نہیں کر سکتے کہ ہم فلسطین کو بطور ریاست کے تسلیم کر دیں گے۔ اس لیے بہرحال دونوں طرف سے جرمن کی موجودہ حکومت یا جرمن چانسلر جو ہے وہ انڈر پریشر ہے۔ یہ صورتحال آج کل جو ہے یہاں چل رہی۔ تیسرا معاملہ جو ہے افغانستان کا ہے کہ وہاں پر جو 450 آدمی انہوں نے جو وعدہ کیا تھا، 2000 آدمی جو پاکستان کے اندر موجود ہیں، جو افغانستان میں انہوں نے مدد کی تھی جرمن اور اتحادی افواج کی، ان کو فوری طور پر پاکستان لایا گیا تھا، ان کو پاکستان سے جہاں لے کر آنا تھا۔ ان میں سے 50 آدمیوں کو لائی تھی موجودہ گورنمنٹ، اور اس کے بعد انہوں نے ہاتھ اٹھا دیے تھے کہ ہم ان لوگوں کو نہیں لائیں گے۔ لیکن اب کل انہوں نے اعلان کیا ہے کہ اب ہم جو ہماری افغانستان سے گورنمنٹ سے بات چیت ہوئی ہے، اس کے بعد لگتا ہی ہے کہ افغان گورنمنٹ ایسے لوگوں کو لینے پر تیار نہیں ہے۔ تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بتدریج ان لوگوں کو جرمنی لانے کی کوشش کریں گے جو پاکستان کے اندر موجود ہیں۔ اس لحاظ سے یہ کہ بھئی ایک افغانستان کا جو کافی بندہ 2000 بندہ کا اکٹھا ہوا ہے پاکستان میں، اور پاکستان پر بوجھ ہے، وہ بھی اب یہ ہے کہ بھئی جرمنی منتقل ہو جائے گا۔ بس اس قسم کی چھوٹی موٹی خبریں جو ہیں اس وقت جس سے حکومت فیصلے میں آئی ہوئی ہے اس وقت موجود ہیں۔ جی خان صاحب، چند ایک سوالات بھی ہیں۔ یہ جو الیکٹرک گاڑیاں، انہوں نے تو یہاں انگلینڈ میں بھی کھلبلی مچائی ہوئی ہے، گاڑیوں کی پرائس گر گئی ہے، اور یہاں جرمنی میں بھی ہر جگہ پہ چارجنگ کا سسٹم لگا ہوا ہے، یا ابھی اس میں مزید اضافے کی ضرورت ہے؟ کافی لگ گیا ہے اور مزید لگتا چلا جائے گا۔ جگہ جگہ لگ رہے ہیں، اب تو آپ کو زیادہ ڈھونڈنی نہیں پڑتی، جہاں موجود ہو وہاں قریب کوئی نہ کوئی 10 میٹر میں مل جاتی ہے اس کی بیٹری چارجنگ کی۔ اچھا دوسرا یہ مسلسل بڑھ رہے ہیں، لگ رہے ہیں ابھی۔ جی اچھا، دوسرا یہ ہے کہ اتنی بڑی ہزاروں کی تعداد میں لوگ جو کام سے فارغ کیے جا رہے ہیں، تو یہ کہاں جائیں گے، کہاں سے کام ڈھونڈیں گے؟ ظاہر ہے اب جیسے جیسے دنیا ترقی کر رہی ہے، جدید سسٹم آ رہا ہے، تو وہ گاڑیاں بننی بند آہستہ آہستہ ہو رہی ہیں، دوسری گاڑیاں آ رہی ہیں، تو اس میں تو کام بھی بہت کم نکلتا ہے، تو کیا کریں گے یہ؟ دیکھیں، سال 2 سال تو گورنمنٹ جو ہے ان کو برداشت کرے گی، جو ان کو ان امپلائمنٹ جو ہوتا ہے بینیفٹ وہ ملتا ہے، لیکن یہ کہ بھئی یہ قوم بہل کھڑی ہوتی ہے، جو بھی مسئلہ پیدا ہو اس کا حل نکال لیتے ہیں۔ اس لیے جو سستی ان سے ہوگی جو ہوگی، لیکن اب بہرحال یہ لگے ہوئے ہیں اس طرف بھی، کیونکہ مین انکم تو جرمنی کی ایکسپورٹ کی جو ہے وہ انڈسٹری سے ہی ہے نا، اگر اور اس میں کاریں بھی شامل ہیں، اور کاروں کی بہت بڑی ایکسپورٹ ہے جرمنی کی، وہ تو جرمنی افورڈ نہیں کر سکتا۔ اس لیے یقیناً اس کا حل نکالیں گے، اور اب جو کمی رہے گی جو اس کو دور کر کے تو اپنی ایکسپورٹ کو بڑھائیں گے، دوبارہ ایسی بیٹری یا ایسی کاروں کے اندر سسٹم لائیں گے بیٹریوں کا کہ وہ دوبارہ پاپولر ہو جائے اور دنیا کو اس کی ڈیمانڈ بڑھ جائے۔ اچھا، ایک ویسے تو کئی دفعہ ہم اس پہ بات کر چکی ہیں، مگر یہ چاقو کے ذریعے لوگوں کو قتل کرنا، پچھلے دنوں ایک پولیس والے کو گولی لگ گئی، اور پارلیمنٹ میں بھی یہ باتیں اٹھتی ہیں، اس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے جرمنی میں خاصا۔ پوری دنیا میں بھی دیکھا ہے اس کو، ہر دنیا میں جرائم کے اندر اضافہ ہو رہا ہے۔ اس قسم کے جرائم پہلے نہیں ہوتے تھے، اب جرمنی میں ان کی تعداد بڑھ رہی ہے۔ اب آپ یہ بھی دیکھیں کہ بھئی جرمنی کے اندر جو پچھلے ہفتے پریس کانفرنس تھی جرمن وزیر داخلہ کی، اور جو بنڈس کرمنل عام کا جو پریزیڈنٹ ہے اس کی، تو انہوں نے بتایا کہ 45,000 مقدمات جو ہیں وہ ہم نے درج کیے ہیں پورنوگرافی کے، بچوں کے ساتھ پورنوگرافی کے معاملے میں، اور 41,000 کے قریب انہوں نے بتایا کہ کیس ہم نے رجسٹر کیے ہیں۔ تو اس لیے کرائم ہر طرف بڑھ رہا ہے۔ تو یہ کرائم جو چھپ کو ہو رہا تھا، یہ بھی بہرحال ایک کرائم ہی ہے، اور اس کو اوپر ماحول، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ماحول اس قسم کا بن رہا ہے کہ دنیا میں کرائم بڑھ رہا ہے، اور یہ چاقو والی واردات بھی ایک کرائم ہی ہے جس کی تعداد میں اب اضافہ ہو رہا ہے۔ لوگ زیادہ کھل کے مطلب سامنے آ رہے ہیں اور چاقو کا استعمال جو ہے وہ کر رہے ہیں، ایک دوسرے کو مارنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اچھا، یہ خالی جرمنی میں نہیں ہو رہا، باقی دنیا میں بھی کرائم بڑھ رہی ہے۔ آج میں دیکھ رہا تھا سیاسی پناہ والوں میں خاصی کمی آئی ہے، اور بارڈر پولیس نے بڑا اچھا رول جرمنی میں ادا کیا ہے،
یہ خان صاحب آپ دیکھ رہے ہیں آنے والے دنوں میں کافی اور کنٹرول کر لیں گے؟ دیکھیں کیا تو یہ رہے کہ انہوں نے یہ اسکیم نکالی تھی، اس سے کافی ان کو فرق پڑا ہے، اس لیے بنڈس جو ہے بنڈس گرینڈ ان کو انہوں نے نئی بھرتی کرنے کا اعلان کیا کہ 10,000 نیا بندہ بنڈس گرینڈ کے لیے بھرتی کریں گے، تاکہ بارڈرز کنٹرول کرنے پہ ہمیں فائدہ ہوا ہے اور آنے والے جو کم ہو گیا۔ کم از کم وہ لوگ جو ادھر ادھر آنے کے بعد جرمنی گھسنے کی کوشش کرتے تھے، وہ راستہ جو ہے وہ انہوں نے کافی کنٹرول کر دیا ہے، جس سے لازماً پھر عدالتوں نے بھی ساتھ دیا ہے کہ بھئی جس نے جہاں پر پہلے سے ٹچ کیا ہے یورپ کو، وہیں پر اسائلم جو ہے وہ لے گا۔ اس لحاظ سے بہرحال ان کو فائدہ پہنچ رہا ہے، اور اس کا اگر جس چیز سے فائدہ پہنچے پھر اس کارروائی کو زیادہ سختی کے ساتھ عمل درآمد پر کیا جاتا ہے۔ اس لیے آپ دیکھ رہے ہیں کہ اب مسالم کی تعداد میں بتدریج جو ہے وہ گر رہی ہے۔ جی بہت شکریہ خان صاحب۔ یہ تھے جناب عرفان احمد خان صاحب، اور زبردست طریقے کے ساتھ بتاتے ہیں، لوگ ان کا پروگرام پسند کرتے ہیں، کہتے ہیں خان صاحب تفصیل سے بتاتے ہیں، ان کا بھی شکریہ۔ اور جو یہ کام والے معاملات ہیں یہ کافی ویسے پریشانی کی طرف لے کے جا رہے ہیں، کیونکہ گاڑیاں یہاں میں چیک کرتا رہتا ہوں مارکیٹ، جب بھی جرمنی میں ہو انگلینڈ میں ہو تو پرائس بہت کم ہوتی جا رہی عام گاڑیوں کی۔ چائنا کی ابھی گاڑیاں جس طرح خان صاحب نے بتایا آنے والے دنوں میں اور بھی بڑی تعداد میں یورپ میں آنے والی ہیں، اور ہو سکتا ہے دوسری مارکیٹیں جو ہیں وہ پھر دوبارہ نہ اٹھ سکیں، اور جو بھی جدید چیز آتی ہے۔ اچھا، ہمارے ایک دوست ہیں ہمبرگ کے پاس، کچن وغیرہ بناتے ہیں، ان کی فیکٹری ہے، وہ 2-3 سال پہلے کورونا میں، شاید 4 سال پہلے ایک انٹرویو ان کے ساتھ کیا میں نے، تو میں کئی دفعہ یہ بات بتا چکا ہوں، مقصد یہ ہوتا ہے کہ شاید کسی کو سمجھ آ جائے۔ تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کے پاس کتنے بندے کام کرتے؟ وہ کہنے لگے 150 بندہ پہلے کرتا تھا۔ تو میں نے کہا اب 15-20 شاید 25-30 مجھے یاد نہیں، اتنے ہی ہونا تھا۔ میں کیا وجہ ہوئی؟ کہنے لگے کہ ہم دنیا کے ساتھ نہیں چل سکے، دنیا آگے نکل گئی، آن لائن سسٹم چل گئے، ہم وہی سسٹم میں چلتے رہے پرانے میں، اس کی وجہ سے کاروبار میں فرق پڑا۔ جرمنی کو بھی اس وقت چائنا کے ساتھ جس طرح آپ پرائس اپنی کو بھی اس حساب سے لانا پڑے گا، اور ہر چیز جو ہے وہ کچھ نہ کچھ اس میں تبدیلی کرنی پڑے گی، حالات کے مطابق فیصلے کرنے پڑتے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہے ہمارے ساتھ، تاکہ اور سب دیکھنے اور سننے والوں کی خدمت میں محبت بھرا سلام۔ آج کل ایک فیشن بن چکا ہے کہ ہم جی باہر سے کھانا کھائیں گے۔ آپ نے دیکھا یورپ میں رہتے ہیں، پاکستان میں رہتے ہیں، کہیں بھی رہتے ہیں، اور پھر بڑا فخر محسوس کیا جاتا ہے اور بتایا جاتا ہے جناب آج سنڈے تھا، بچوں کو چھٹی تھی، پھر ہم بچوں کو لے کے باہر چلے گئے اور فلاں جگہ پہ ہم نے کھانا کھایا۔ یہ بات میں اس لیے آپ کو شروع میں بتا رہا ہوں، جو بھی واقعہ آپ کو میں بتانے والا ہوں اس کے بعد بھی آپ پہ اثر نہیں ہونا، فکر نہیں کرنی اس چیز کی۔ اچھا، یہ میں چیز بتا دیتا ہوں، یہ ریسٹورنٹ، ہوٹل سب نہیں، مگر کئی ایسے بھی ہیں جہاں پہ صفائی ستھرائی کا خیال نہیں رکھا جاتا، جہاں پہ مردہ گوشت مرغیوں کا جو ہے وہ پکایا جاتا ہے۔ اور یہ پچھلے دنوں 1-2 دن پہلے چنیوٹ میں ایک بہت بڑی کارروائی ہوئی، اور اس کارروائی میں انہوں نے ایسا گندا گوشت پکڑا جو مختلف ہوٹلوں میں سپلائی کیا جاتا تھا، اور ہوٹلوں کے نام آپ دیکھیں بڑے عالی شان ہوں گے، ریسٹورنٹ جو ہوتے ہیں اندر بڑی ڈیکوریشن انہوں نے کی ہوتی ہے، اور وہاں پہ جو گوشت وغیرہ پکایا جاتا ہے، جو بھی چیز ہوتی ہے اس کا معیار نہیں ہوتا، مگر ہمارے لوگ جو ہوتے ہیں وہ بڑے خوش ہوتے ہیں وہاں پہ جا کے، ان کو کوئی دلچسپی نہیں ہوتی کہ کبھی ہم یہ چیک بھی کریں کہ یہاں کے ریسٹورنٹوں کی حالت کیا ہے، یہاں پہ کس طرح کے لوگ ہیں، گندگی کا کیا صورت حال ہے۔ اور پھر دودھ پکڑا انہوں نے چنیوٹ سے ہی، لیکن یہ تو عام پاکستان میں چیز پائی جاتی ہے، اور ملاوٹ والا دودھ۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ اس دودھ میں جو پانی ڈالا جاتا ہے وہ صاف بھی نہیں ہوتا، گندا پانی ڈال کے لوگوں کو دودھ دے دیا جاتا ہے۔ کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ ڈڈو شڈو بھی اندر سے چھوٹا موٹا نکل آتا ہے، مگر کیونکہ قوم بے ضمیر ہو چکی ہے، اور میں آپ کو بتاتا رہتا ہوں کہ مردہ قوم جو ہے وہ کبھی اس بارے میں غور بھی نہیں کرتی۔ آپ نے غور کیا، اگر جو لوگ بھی یورپ سے پاکستان جاتے ہیں، جو عام پبلک ہے، میں ان کی بات کرتا ہوں، جو پیسے والے ہیں یا جن کے حرام کے کاروبار ہے یا حرام کی آمدن ہے، ان کی نہیں میں بات کر رہا،
ان کی صحت دیکھ لیں، ان کی صحت سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ لوگ جو ہے کون سی خوراک کھا رہے ہیں، کہاں سے کھا رہے ہیں، ان کی بیماریوں سے آپ کو پتہ چل جائے گا۔ مگر کیونکہ ہمارے وہاں پہ ایک رسم بنی ہوئی ہے کہ اللہ کی مرضی تھی، تقدیر کی تھی، اس کی آئی ہوئی تھی، اس نے ایسے مرنا تھا، اور اس طرح کی باتوں سے ہم ایک دوسرے کو تسلی دیتے رہتے، اور کوئی حل بھی نہیں ہے نا۔ آپ نے دیکھا آئے دن وہاں پہ توہین مذہب کے کیس ہوتے ہیں، کبھی کہیں پہ توہین مذہب کا کیس، مگر توہین انسانیت آئے دن وہاں پہ ہوتی ہے۔ آپ دیکھیں کبھی کسی نے اس پہ کیس کیا؟ یہ جو 2 لڑکے جن کی موت کی آج کل ہم بھی خبر دے رہے ہیں 30 روپے کے لیے، کتنے گھر ان کے بچے جو ہیں میں دیکھ رہا ہوں ویسے وہ کس تکلیف سے گزر رہے ہیں، انسانیت کی تذلیل ہو رہی ہے۔ اس بندے کو پکڑ لو، اس کو پکڑ لو بھی، سزا دے دو، مگر پرابلم یہاں پہ ہے کہ ان لوگوں میں نہ تعلیم ہے، نہ شعور ہے، نہ عقل ہے، نہ ان کو سمجھ ہے۔ اور جب آپ جس معاشرے میں جانور یا بھیڑیے یا درندے پیدا کریں گے وہاں سے اسی طرح کے رزلٹ آئیں گے۔ ایک اور 10 روپے کی سگریٹ، کتنے کی ایک سگریٹ ہوتی؟ وہ گاہک نے دکاندار سے 1000 مانگی، شاید گجرات کا علاقہ ہے، اس نے سگریٹ 1000 نہیں دی، اس نے اس کو بندے کو ٹکانے لگا دیا، مار دیا۔ یہ جس ملک کی قوم کی حالت ہو چکی ہو، وہاں پہ آ کے آپ لوگ ان لوگوں کو مذہب سکھاتے ہیں۔ ان لوگوں کو جب آپ نے انسانیت نہیں سکھائی، جب آپ نے ان کو یہ نہیں پتا کہ انسان کس لیے پیدا ہوا، اس کا مقصد کیا تھا، وہ دنیا میں کیوں آیا، تو پھر وہاں پہ آپ ان کے اوپر مذہب کے کس طرح فتوے لگا سکتے ہیں؟ فلاں کے متعلق کہ فلاں جہنمی ہے، فلاں دوست کی ہے، فلاں یہ ہے، فلاں یہ ہے، فلاں کافر ہے۔ یہ ایک بڑا اہم سوال ہے۔ جب آپ اپنے ملک میں خود ایمانداری پیدا نہیں کر سکے، چھوٹے سے لے کے بڑے تک جھوٹ، صبح سے شام تک جھوٹ، فریب، دھوکہ، 2 نمبر چیزیں۔ میں یہ چنیوڑ کے اکثر اس لیے پروگراموں میں شامل کرتا ہوں کیونکہ یہ مذہبی شہر بتایا جاتا ہے۔ یہاں لیاس چنوٹی جیسے بڑے بڑے لوگ رہتے ہیں، منظور چنوٹی جیسے لوگ رہتے رہے، اور میں اپنے پروگراموں میں یہی کہتا ہوں کہ یہ لوگ ان کی تربیت نہیں کر سکے۔ پچھلے دنوں بھی کسی نے لکھا تھا کہ ان کے تو اپنے ریسٹورنٹ وہاں پہ ہیں لیاس چنوٹی کے، مجھے نہیں پتا، کسی نے کامنٹس میں لکھا تھا۔ تو بات بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جہاں پہ آپ کہتے ہیں کہ یہاں پہ ہم بڑے مذہبی لوگ ہیں اور مذہب کے مطابق ہم زندگی گزار رہے ہیں، وہاں بھی آپ کو خالص چیز نہیں ملتی کھانے کی۔ اتنی بڑی بدقسمتی سے سمجھ سکتے ہیں قوم کے لیے جس طرح کی خوراک پیدا کی گئی، اس کے بعد جو رزلٹ نکلتے ہیں وہ آپ سب کے سامنے، جس طرح کے رزلٹ آپ وہاں پہ دیکھتے ہیں۔ ابھی اس سے بھی بھیانک بڑے لوگ کہتے ہیں قوم پہ عذاب آیا ہوا، مگر قوم کو تو پتہ چلے نا، ہمیں تو پتہ ہے عذاب آیا ہوا ہے، مگر قوم کو تو پتہ نہیں چل رہا کہ عذاب آیا ہوا ہے۔ وہ اتنے عادی ہو چکی ہے غلط کاموں کے، حرام کھانے کے، 2 نمبر چیزوں کے، ملاوٹ سے، ہر چیز سے۔ اب جو دودھ میں پانی ملا رہا ہے یا جو مردہ گوشت پکا رہا ہے وہاں پہ پتہ نہیں کس چیز کا، میں دیکھ رہا تھا انگلینڈ میں ایک اسی طرح کا کیس تھا اور سزا ہوئی ہے۔ تو یہ پاکستان ہے، کیا ہوگا جی؟ ہم جرمانہ کر دیں گے، جرمانہ کر دو وہ پھر کھول لے، کیا فرق پڑا؟ یہاں پہ ہمارے آفس کے پاس ایک بیکری تھی اور اس میں ماؤس آ گئے، وہ بیکری جناب کونسل نے سیل کر دی۔ یہ میں یورپ کی باتیں آپ کو بتا رہا ہوں کیونکہ اسلامی جمہوریہ یہ نہیں نا، یہ اسلام کے قلعے تو نہیں ہے، وہ تو ہمارے ملک میں ہے سارا کچھ، اسلام کا قلعہ، ختم نبوت کے مجاہدین، عاشق رسول، اور پھر کسی کے اوپر کیس ہو جاتا ہے غلط جھوٹا، سمجھتے نہیں ہے، جشن منائے جاتے۔ وہ بدبختو آج اس کی باری ہے، کل تو آپ کی بھی باری آئے گی۔ جو قوانین آپ نے پاکستان میں بنائے ہوئے بچتا کوئی بھی نہیں، اللہ دی مہربانی، فکر نہیں کرنی تھی۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی بچ جائے گا، کیونکہ جب آپ نے بولنا ہی جھوٹ ہے، جس طرح میں نے کہا کہ صبح سے شام تک جھوٹ بولنا، سچ کا تو نام و نشان نہیں۔ اگر عذاب کی بات کرے، سیلاب ہی نہیں مارا جو وہ دیکھ لے، بجلی کی دیکھ لے عذاب، بجلی آئی گئی، میٹر نہیں لگا ہوا بل آ رہا، گیس وہ بھی یہی حالت ہے، ہر جگہ پہ رشوت، چوری،
یہ بینکوں میں نہیں محفوظ پیسے، کوئی جگہ آپ کی محفوظ نہیں، لیکن ہمارے جو دعوے ہیں وہ بہت بہت بڑے ہیں، ہماری سوچیں جھوٹ پہ، بڑے بڑے لوگ آ کے ہمارے چیف آف آرمی جیسے بھی، ان کو بھی اتنی سمجھ نہیں کہ جھوٹ کتنی دیر آپ تک آپ قوم سے بولیں۔ یہ جج دیکھ لیں، اس کے بیٹے کی وہ گاڑی میں اوپر لگاؤں گا، وہ تحفے میں ملی ہے کہ فلاں کیس دبا دو۔ یہ جو بڑے بڑے جج ہیں آپ کے چیف جسٹس اور دوسرے تیسرے، اتنی مہنگی گاڑیاں افورڈ نہیں کر سکتے نارمل، ہم لوگ یہاں پہ نہیں لے سکتے، پتہ نہیں وہ کہاں سے مہنگی گاڑیاں گفٹ دے دیتے ہیں کہ یہ کیس ذرا دبا دو، یہ کیس ذرا ختم کر دو، بیٹے کو دے دی، فلاں کو دے دی اور فلاں کو دے دی۔ اسی میں ہمارا سسٹم چلتا ہے، ہر بندہ صرف اپنی زندگی کے متعلق سوچتا ہے، کبھی کسی نے قوم کے متعلق نہیں سوچا کہ آج قوم کا جو حال ہوا ہے، جو قوم کا بیڑا غرق ہوا ہے، جو قوم ذلیل و خوار ہو رہی ہے، وہ کس کے گناہوں کی سزا ہے؟ یہ قوم کے اپنے گناہوں کی سزا ہے۔ قوم نے جو بچے پیدا کیے وہ ہائی دیکھنے آپ کے ادھر آ کے آپ کے اوپر ظلم کر رہے ہیں، آپ کی ماؤں بہنوں کو ننگا کرتے ہیں، ان کی تصویریں بناتے ہیں، ان کی ویڈیو بناتے ہیں۔ کوئی حلال کے ملک میں آپ رہتے ہو تو وہاں کی جو طاقتور لوگ جن کے پاس غلط طریقے سے چاہے قبضہ انہوں نے کیا، وہ ایسے ہی حرکتیں کرتے ہیں، مگر کیونکہ آپ کے نصیب میں یہ چترول لکھی ہوئی، آپ کے نصیب میں یہ چیزیں لکھی ہوئی ہیں، جس طرح آپ نہیں کہتے کہ فلاں کے نصیب میں لکھا ہوا تھا اس بیماری سے مرنا ہے، تو میرے خیال میں یہ بھی ہم بھی یہی کہہ دیتے اور کیا کہہ سکتے، کیونکہ مردہ قوموں کے اندر جان نہیں ہوتی، جو بے جان قومیں ہوتی ہیں ان کے ساتھ یہی سلوک ہوتا ہے۔ وہ جس طرح یہاں پہ جانوروں کو ایک بندہ نہیں پیچھے لگا ہوتا اور جس طرف لگا دیتا وہ چلتے جاتے چلتے جاتے چلتے جاتے، ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کدھر جا رہے ہیں۔ اسی طرح اس قوم کو بھی کوئی پتہ نہیں کہ ان کی منزل کیا ہے، ان کے بچوں کا مستقبل کیا ہے، بیڑا غرق ہو گیا نہیں ہوا، ایک آدھا بچہ کوئی اچھے نمبر لے لیتا ہے، بڑی تصویریں ہم لگا دیتے ہیں، اوے فلاں کے بچی نے اتنے نمبر لے لیے، فلاں کے بچے نے اتنے نمبر لے لیے، لیکن اگر اجتماعی طور پہ آپ دیکھیں تو بیڑا غرق ہوا ہوا ہے مکمل طور پر نیچے سے لے کر اوپر تک۔ کیوں لوگ پاکستان چھوڑنا چاہتے، کیوں پاکستان سے باہر نکلنا چاہتے، کیوں آزادی کا سانس لینا چاہتے؟ ہم نے آزادی لینے کے باوجود ہم وہاں پہ آج بھی غلاموں کی زندگی گزار، چھوٹی چھوٹی بات پر آپ کو گرفتار کر لیا جاتا، چھوٹی چھوٹی بات پر آپ کو جیل میں ڈال دیا جاتا۔ تو یہ وہ پاکستان ہے جو آپ نے اب بنایا ہے، 76 سال کی محنت کے بعد جو رزلٹ آپ کے نکلے، جو بھی بویا وہ کاٹے کاٹ رہے ہیں، آپ کے بڑوں نے جو بویا، جو سمجھدار لوگ تھے انہوں نے دیکھا کہ اس ملک میں دم نہیں ہے، وہ ہماری طرح انہوں نے کہا جی اوکے جی اللہ حافظ، خیر بات کر دی، کیا کرنا؟ آپ وہاں پہ زندہ رہیں جہاں پہ آپ آزادی کے ساتھ زندگی گزار سکتے، جہاں پہ قوانین ہو، یہاں پہ آپ کو ایک اچھی خوراک ملے، اگر آپ کے وہاں موقع ہے۔ اب پاکستان سے پچھلے جو کامرس میں لکھا تھا یہ تو سارے ہی آنا چاہتے ہیں، لیکن یہاں پہ بھی آپ کو پتہ اتنا آسان نہیں۔ تو یہ حالات آج بنا دیے گئے ہیں ملک کے کہ آپ وہاں پہ زندہ ہیں یا مردہ ہیں آپ کو اس کا پتہ نہیں چلتا۔ نہ دیں جن قوموں نے بھی تبدیلی کی، کل بھی عبدالقیوم صاحب نے چائنا کے متعلق بتایا تھا، انہوں نے ایسے لوگوں کی کا خاتمہ کیا جو اس طرح کے تھے، جو ظلم کے ساتھ اور رشوت کے ساتھ آپ کے اوپر حکومت کرتے، جو خزانے پہ ڈاکو تھے، انہوں نے پتہ نہیں کتنے لاکھ لوگوں کو موت کی نیند سلا دیا تاکہ دوسرے لوگ زندہ رہیں، تاکہ دوسرے لوگوں کی زندگی جو ہے محفوظ ہو جائے۔ مگر ہم نے ان کو، میں کل دیکھ رہا تھا، کوئی آج بڑا آدمی آگے پیچھے بھاگتے گاڑیوں کے، کوئی دوڑیں لگائی ہوئی ہے، پتہ نہیں کیا ہو گیا جی، یہاں پہ میں نے کبھی نہیں دیکھا کوئی وزیر مشیر جا رہا ہو، لوگ پیچھے بھاگ رہے ہوں اس کے لیے، اپنے کئی ہمارے ہوتے ہیں اپنی جان بھی مصیبت میں ڈال لیتے، مر بھی جاتے، غرق بھی ہو جاتے۔ تو یہ جناب جو چھوٹی قومیں ہوتی ہیں ان کی یہ نشانی ہوتی ہے، آپ جو مرضی کر لیں جہنم میں پڑے رہنا، آپ جو مرضی کر، مائنڈ نہ کرنا میری باتوں کا، میں اصل میں تھوڑا سا بالکل وہ نقاب اٹھا کے بتاتا ہوں کہ آپ کی حالت کیا ہے، جو پردے ڈالتے ہیں جھوٹ کے کب تک ڈالے رہیں۔
चैनल को सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, पाकिस्तान के कई इलाकों में बहुत सैलाब आ गया, हमारे ब्यूरो चीफ है पाकिस्तान में। सर ये बताइए कि रात से हमारे पास इत्तला है कि रावी, चनाब और कहाँ-कहाँ पे सैलाब की खबरें आपके पास है? जी बिल्कुल, भारत ने पहले ये ऐलान किया था कि हमारा जो डैम है हम उसके स्पिलवे खोल देंगे, तो उसके बाद 2,15,000 क्यूसेक का रेला आएगा। तो उसके बाद फिर वार्निंग के बाद तमाम जगहों पे अलर्ट कर दिया गया और बारिशों की जो वजह से फ्रंट जो वार्निंग थी वो भी जारी कर दी गई और उसके बाद भारत ने मजीद 2 लाख क्यूसेक छोड़ दिया, जिसकी वजह से जो है कि ये सियालकोट का इलाका है वो तकरीबन वहाँ पर बारिश की वजह से 4 से 6 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड हुई है। वहाँ पे जो नाला टेक था उसमें तुगयानी के बायस करीब के 4 देहात जो दरिया आ गए, वहाँ से तकरीबन 133 अफराद को रेस्क्यू किया गया और ये भी कहा जा रहा है कि ये जो बारिशें हुई हैं सियालकोट में, इसने पिछले 12 साल का रिकॉर्ड जो है वो तोड़ दिया। इसके अलावा दरिया चनाब की सिचुएशन के मुताबिक ये जो इलाका है हड बराला, वहाँ पर ऊंचे दर्जे का सैलाब है और करीब के देहात को खाली करवा दिया गया है और तकरीबन 12 देहात जो है वो इसकी वजह से मुतासर हुए हैं। दरिया रावी में जसर के मुकाम पर इस वक्त 2,32,000 क्यूसेक पानी गुजर रहा है, जहाँ पर जो है वो ऊंचे दर्जे का सैलाब है और गुज़श्ता रात से जो है तमाम करीब की जो आबादी है और जो वहाँ के करीब लोग थे उनको वहां से रेस्क्यू कर दिया गया था और तमाम अदारे वहां पर खड़े हुए हैं। रसूल के इलाके गंडा सिंह वाला में 2 लाख क्यूसेक पानी गुजरने की वजह से पास के 13 देहात 12 से 13 देहात जो है वो बिल्कुल पानी की जद में आ गई है, जहाँ पे खड़ी फसलें और मवेशी जो है वो बिल्कुल पानी में बह गई हैं। और आप अभी तक की जो PDMA के जो DG साहब है पंजाब के इरफान अली काठिया साहब, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बताया है कि टोटल जो बारिश और सैलाब की वजह से अभी तक पूरे मुल्क में 800 अफराद जो है हलाक हो चुके हैं और ये भी उन्होंने बताया है कि आने वाले 24 घंटों में लाहौर को अलर्ट कर दिया गया है, क्योंकि भारत की तरफ से मजीद 2 लाख क्यूसेक पानी छोड़े जाने के बाद रावी के अंदर 1988 के बाद पहली दफा इतना पानी आया है और जो रिकॉर्ड किया जा रहा है और 2 लाख क्यूसेक की वजह से करीब की वादियों को बिल्कुल अलर्ट कर दिया गया है। और इस सारी सिचुएशन के बाद वज़ीर आला पंजाब ने लाहौर, कसूर, उकाड़ा, शेखुपुरा और सरगोदा और फैसलाबाद में फौज को तलब कर लिया है कि इनको फौरी तौर पे फौज को तलब करने के बाद कहा गया है कि वो रेस्क्यू के कामों में इनकी मदद करें। इसके अलावा फैसलाबाद और तांदरियावाला और जड़ावाला में भी शदीद सैलाब के खदशे के बायस इलाकों को खाली कराने की कोशिश जारी है और ये कोशिश की जा रही है कि किसी न किसी तरीके से पानी के रेले से पहले पहले जो है वो यहाँ से सारे निकल जाए। सर, चिन्योट और चिनाबनगर की क्या सूरत हाल है? वहाँ के जो इर्द गिर्द गाँव है वहाँ से भी हमारे पास इतला है कि उन्हें भी कहा गया कि खाली कर दिए जाएं या तैयारी रखें। जी बिल्कुल, दरिया चनाब की सिचुएशन भी बहुत ज्यादा खराब है। ये 4 दरिया जो है खास तौर पे दरिया चनाब, दरिया सतलुज, दरिया झेलम और दरिया रावी, इनके अंदर बाद मुकामात पर ऊंचे दर्जे का और इंतहाई ऊंचे दर्जे का बाद जगहों पर दरमियाने दर्जे का सैलाब है। इसी तरह चन्योट के करीब जो दरिया जो चनाब है वहां पर जो उसके मजाफात है वहां से भी जो पानी का रेला है वो इस वक्त 78,000 क्यूसेक के करीब गुजर रहा है और आने वाले वक्त में PDMA की तरफ से ये वार्न किया गया था कि उसमें जो पानी का रेला है वो 40,000 क्यूसेक मजीद बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से जो पानी है वो करीब के देहात में दाखिल हो सकता है। तो उसकी वजह से तमाम देहात को वहां से जो करीब के जो लोग हैं उनको सिविल डिफेंस के लोगों के साथ मिलकर और जो डिप्टी कमिश्नर है चन्योट के उनकी टीम के साथ मिलकर रेस्क्यू किया गया है, उनको वहां से खाली करवा दिया गया है और ये खर्चा जाहिर किया गया कि कोई भी शख्स वहां पर अपने जो कीमती चीजें हैं उनको या तो छतों के ऊपर रख या वहां से लेकर निकल जाए, क्योंकि पानी का रेला किसी वक्त भी आ सकता है जिससे कि चनाब न कर उसके मदाफात में जो करीब के जो गाँव है वो मुतासर हो सकते हैं। सर ये बताइए, लोग बैंकों में अपना सोना रखते हैं, अपनी कीमती चीजें गोल्ड शोल्ड रखते हैं, हमारे पास इतला है कि बैंक से गोल्ड चेंज कर दिया गया। जी बिल्कुल, ये गुजरात के शहर में जो गुजरात है इलाका वहाँ पे नेशनल बैंक है जिसके अंदर लॉकर्स बने हुए थे और लोगों ने वहाँ पे लॉकर्स में जो नेशनल बैंक है वहाँ पे अपना सोना जो है बतौर हिफाजत के लिए रखा हुआ था। कि लोग बैंक और लॉकर्स को इसलिए इस्तेमाल करते हैं कि घरों के अंदर जो है वो चोरी होने का खतरा होता है या कोई वारदात होने का खतरा होता है, तो इस डर से लोगों ने नेशनल बैंक के अंदर जो है वो अपना सोना रखा था। तो वहां पर बदकिस्मती के साथ ये पता लगा कि वहां पे 6 अफसरान ने मिलकर वहां पर 9 करोड़ रुपए मालियत का सोना जो है उसको बेचकर तो उसकी जगह पे नकली सोना वहां पे रख दिया, जिसकी तहकीकात के लिए ये FIA ने जो है मुतल्लिका 6 अफराद जो है उनको गिरफ्तार कर दिया है और उनसे तहकीकात जारी है कि इन लोगों ने किस तरीके के साथ जो असल सोना था उसको बाहर निकालना है, उसकी जगह पे नकली सोना रख दिया है। तो जो टीम है उन्होंने वहां के जो करीबी सुनियार का काम करने वाले लोग हैं उनसे राब्ता करके उनको कहा है कि आप
बारी बारी तमाम सोना चेक करें और हमें बताएं कि किस किस लॉकर से कितना कितना सोना जो है वो तब्दील किया गया है। लेकिन अभी तक की इतलात के मुताबिक 9 करोड़ रुपए मालियत का जो सोना था वो यहाँ से निकाल कर उसको खुद बुद्ध कर दिया गया। अच्छा सर, मैं देख रहा हूँ कि गरीबों की कमबख्ती आई हुई है, बेचारे सड़कों पे आ जाते हैं, उनकी रेहड़ियाँ तोड़ दी जाती, उठा ली जाती। तो ये वजीर आला पंजाब वैसे तो बड़े नारे लगा रही है, तो इस तरफ क्यों नहीं तवज्जो उनकी जाती? जो भी कोई आता है अफिसर उनका फल नीचे गिरा देता है, उन पे तशद्दुद करता है, तोड़ देता है। क्या हालात चल रहे हैं? जी बिल्कुल, ये जो आप इसे कह सकते हैं कि पैरा फोर्स जो बनाई है इन्फोर्समेंट के लिहाज से, कि ये जो तजावजात को खत्म करने की आड़ में, और ट्रैफिक पुलिस एहलकार जो है लाहौर और उसके मज़ाफात के इलाकों में इसी तरह करते हैं कि सड़क के किनारे खड़े हुए फल फरोश जो है उनको मना करने की बजाय या उनको वार्न करने की बजाय उनके ऊपर तशद्दुद भी करते हैं। उनकी जो ये सामान है, जो उनका फल फ्रूट है, उसको सड़क पे गिरा देते हैं। और कारपोरेशन जो इंतजामिया के लोग हैं वो जो रेहड़ी बान है, जो रेहड़ी पकड़ लेते हैं या छापी है जिसके ऊपर वो लगाते हैं, उसको उठा के गाड़ी पे डाल देते हैं, जिसकी वजह से लोगों में जो बहुत ज्यादा तशवीश पाई जाती है कि इस गवर्नमेंट ने गरीब आदमी का जीना जो है वो तो मुहाल कर दिया है। और सबसे बड़ी बात यह है कि बाजार में कारोबार बिल्कुल ना होने की वजह से, एक तो बारिशों का सिलसिला है, बाजारों में पानी खड़ा हुआ है, और ऊपर से कस्टमर गाहक भी नहीं होता, और जब थोड़े बहुत कस्टमर आते हैं तो पैरा फोर्स या ये जो तजावजात के खिलाफ कार्रवाई करने वाले लोग हैं, ये वहां पर आकर जुल्म ज्यादती करते हैं। तो लोग जो है इस वजह से बहुत ज्यादा परेशान है, और काफी इलाकों में जो है ये शिकायत मौसूल होती है कि जो ट्रैफिक के एहलकार है या जो पैरा फोर्स जो बनाई गई है नई वज़ीर की तरफ से, वो जाके तो अपनी तजावजात को दूर करने की बजाय उनकी चीजों को उल्टा देते हैं और गिरा देते हैं। और लोगों के अंदर इस बारे में बहुत ज्यादा गम और गुस्सा पाया जा रहा है कि ये वज़ीर जो है ये हमारी मुखलस नहीं है, बल्कि ये हमारी दुश्मन है जो हमारे रोजगार और कारोबार को खत्म कर रही है। सर, मिर्जा जेलवी साहब की एफआईआर के बाद काफी इस वक्त सोशल मीडिया पे उनके खिलाफ खलबली मची हुई है। क्या हालात है इस वक्त वहाँ? कोई आपके पास अपडेट हो तो? जी बिल्कुल, जो सोशल मीडिया के ऊपर मुसलसल जो है वो इस बात का जो जैसे ही लोगों को पता लगा है, लोगों में मुख्तलिफ किस्म की क्या सलाहियाँ की जा रही है, तो बाद वो कह रही है बहुत अच्छा हो गया, ये बंदा जहन्नमी था, ये बंदा वाजिबुल कत्ल है, इसके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए। मुख्तलिफ तंजीमों की तरफ से जो तासरात सामने आ रहे हैं, जो उनकी तंजीम के जो लोग हैं, जो उनके स्टूडेंट्स हैं, उनकी तरफ से यही बात सामने आ रही है कि जी हमारे जो मोहसिन है, हमारे जो उस्ताद हैं, उन्होंने कोई ऐसी बात नहीं की, बल्कि एक क्रिश्चियन के सवाल का जवाब दिया था जिसको गलत रंग में पेश करके सामने पेश किया गया। और हम मुकला की एक टीम के साथ जो है इसका डिफेंस करेंगे, इसका दिफा करेंगे, और हम इस कहता केस लड़ेंगे। और जो हमारे नाकदीन है, जो हमारे खिलाफ बात कर रहे हैं, तो वो बहुत जल्द इसमें नाकामी का मुंह देखेंगे। बल्कि उन्होंने यहाँ तक कहा है कि हम जो है अब अपने उस्ताद के मिशन को लेके आगे चलेंगे, और हम वही बातें करेंगे जिसके ऊपर इस्लाम और हदीस के मुताबिक अमल किया जाता है। तो दूसरी तरफ जो अहले सुन्नत वल जमात देवबंद और बरेलवी मसलक के लोग हैं, उन्होंने सोशल मीडिया पे बड़ी खुशी का इजहार किया है कि मिर्जा जो अजीज मोहम्मद अली मिर्जा के ऊपर जो एफआईआर हो गई है 294 की, वो बड़ी अच्छी बात है, और हम पूरा इसकी कार्रवाई करेंगे। और हम यही कोशिश करेंगे कि जो मिर्जा साहब है उनको बकायदा तो उनको फांसी की सजा दी जाए, ताकि इसकी वजह से जो फितरा इस्लाम में पैदा हुआ है वो खत्म हो सके। बहुत शुक्रिया सर। ये थे हमारे ब्यूरो चीफ पाकिस्तान से। अच्छा, ये जो सैलाब है, रात हमारे पास इतला आई थी कि इलाके खाली कराए गए। कमेंट्स में लिखा करें कि कहाँ से आप प्रोग्राम देख रहे हैं और आपके इलाके की क्या सूरत हाल है। थोड़ा सा हाथ को ला लिया करें, बिल्कुल ही बेजान ज़िंदगी ना गुजारें, कुछ अपने अंदर कुछ जान पैदा करें, तो हमारे पास फिर मालूमात मज़ीद आ जाती हैं। यहाँ पे जर्मनी में कई वाक़यात ऐसे होते हैं कि जहाँ पे आप अपनी कीमती चीज़ें रखते हैं। कई बैंक ऐसे हैं जिनके लाकर तोड़ के चोर ले जाते हैं। हैम्बर्ग का भी एक एरिया है, बर्लिन भी, कई जगह पे, मगर बैंक के अंदर ही चोर मौजूद, ऐसे आज तक नहीं हुआ। क्योंकि हमारा मुल्क इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान इस्लाम का किला है। लोग चोरों से बचने के लिए जेवर वहाँ पे रखे और वहाँ उन्होंने जली बना के उसी तरह के काम डाल दिया। जिस मुल्क में ना बैंक महफूज है, ना आम बंदा महफूज है, वहाँ पे बात तो इन्हें मजहब के केस होने चाहिए। झूठे मूठे खुशियाँ मनाओ, ढोल बजाओ, भंगड़े डालो। अगर आप में अकल हो तो पहले अगले बंदे की बात समझो कि कहा क्या है, क्या मकसद था उस बात करने का। मगर अकल से काम नहीं लेना, ज़रूरत ही क्या पड़ी हुई है हमें अकल की? हमारा क्या तल्लक अकल से? कोई लेना देना नहीं इन चीज़ों से। नाज़रीन,
یہ جو غریبوں کے ساتھ ظلم ہوتا ہے وہاں پہ بہت بڑا ظلم ہے، اتنا بڑا ظلم ہے جس کا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے۔ جس غریب نے صبح سے شام تک اس سے آس پہ کام کرنا، کوئی ریڑھی لگانی کہ شام کو بچوں کے لیے کھانا لے کے جاؤں گا، ان کی ریڑھیاں اڑا دیتے ہیں۔ یہ حرام خور افسر آفیسر ہوتے ہیں، ان کی تربیت ایک ایسے گھرانے میں ہوئی ہوتی ہے جہاں اخلاقیات کا نام و نشان نہیں ہوتا۔ ایسے بھی اکا دکا ویڈیو نظر آتے ہیں، وہ تمیز و تہذیب کے ساتھ ان کو ٹائم دیتے ہیں کہ اپنی ریڑھی ادھر کر، مگر جن ماں باپ نے تربیت نہیں کی تھی ہوتی ایسے پولیس آفیسروں کی، یا جن کے پاس یہ اتھارٹی ہے، ان سے آپ کیسی نیکی کی امید کر سکتے ہیں؟ ان سے آپ بھول جائیں کہ ان کو تمیز تہذیب، وہ گالیاں نکالتے ہیں۔ آج ہی میں دیکھ رہا تھا ایک بوڑھے بندے کو وہ پولیس والا مار رہا تھا، اور وہ اس کے باپ کی عمر کا تھا، لیکن جس باپ نے اس طرح کی حرام کی اولاد پیدا کی ہوتی ہے اسے کیا فرق پڑتا ہے کسی کی عزت کا؟ کیونکہ عزت کا گھرانوں میں جو بچے پیدا ہوتے ہیں ان کو عزت کی فکر ہوتی ہے۔ حرام کھانا، حرام کمائی، حرام سب کچھ، تو اس سے پھر آپ کیا وہاں پہ تربیت کے حساب سے اندازہ لگا سکتے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھ